प्रेज़ खुदावंद की बबरकत नाम में लुबना गिल की तरफ से आप सबकी सलामती हो। खुदा आपको बरकत दे, ब्लेस करे और आपको हर काम में कामयाब करे। और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग मैसेज को सुनते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट्स देते हैं। खुदा आप सबको बरकत दे। और दूसरा ये कि मुझे बहुत सी प्रेयर रिक्वेस्ट भी मिलती हैं कि हमारे लिए जो भी उनकी प्रॉब्लम्स होती हैं मुझे मेरे आगे शेयर करते हैं और मैं उनको भी अपनी दुआ में याद रखती हूँ, उनको नहीं भूलती। और दूसरे वो जिन्होंने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया है और जो मेरे साथ फेसबुक पर और यूट्यूब पर ऐड हैं उनको भी मैं अपनी दुआ में याद रखती हूँ। और इसी तरह मैं आज जो मैं ख़ास तौर पर जो मैसेज देने जा रही हूँ वो बड़ा ख़ास मैसेज है और वो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो खुदा के खादिम बन जाते हैं और बग़ैर सोचे समझे ये कदम तो उठा लेते लेकिन ये नहीं जानते कि इसका अंजाम क्या होगा। अगर हम देखें याकूब उसका 3 बाब और उसकी 1 आयत, वहाँ पर लिखा है कि तुम में से बहुत से उस्ताद ना बनो, जानते हो हम जो उस्ताद हैं क्या है ज़्यादा सज़ा पाएंगे। अब देखिए कि अगर एक आम आदमी तो गुनाह करता है तो वो क्या है सज़ा पाता है, और अगर एक खुदा का खादिम गुनाह करेगा तो वो क्या होगा, डबल सज़ा पाएगा। और वो खुदा की नज़र में क्या होगा, मुजरिम ठहरा जाएगा। अगर वो अपनी कलीसिया में एक सुस्ती से काम ले रहा होगा, अगर दुआ में सुस्त है, रोज़ा रखने में सुस्त है और अपने आप को दुनियावी ख्वाहिशों से भरा होगा, तो क्या होगा कि वो खुदा की नज़र में एक मुजरिम ठहरा जाएगा। और ऐसा हो कि आज से 2 साल पहले मेरी एक खुदा के खादिम से बात हुई थी। मैं नहीं जानती थी वो क्या करते हैं, अभी यंग थे। तो मैंने जैसे कि फ़ेसबुक पर पहले इंट्रोड्यूस करते हैं, जी आप कहाँ की रहने वाली, क्या नाम है, क्या करती हैं। जैसे ही उन्होंने मुझसे पूछा तो फिर मैंने भी उनसे पूछा कि आप क्या करते हैं। तो उन्होंने भी यही कहा कि मैं तो यहाँ रहता हूँ, मेरा नाम ये है, और मैं पास्टर बन रहा हूँ। तो मैंने कहा अच्छी बात है। मैंने कहा देखें आजकल जिसको भी देखें तो वो हर एक ये इसी फील्ड में आ रहा है, पास्टर बन रहा है। तो उसने माइंड क्या कहते लगा कि आपको अच्छा नहीं लगता, अच्छी बात है ना लोग पास्टर बने हैं। तो मैंने कहा देखें कलाम में लिखा है कि तुम में से बहुत से उस्ताद ना बनो, जानते हो हम जो उस्ताद हैं ज़्यादा सज़ा पाएंगे। अब देखें कि मैंने कहा अगर एक आदमी गुनाह करता है तो वो क्या है सज़ा पाता है। दूसरा अगर एक खुदा का खादिम होकर अगर वो गुनाह करेगा तो वो डबल सज़ा पाएगा। और अगर आप मैंने कहा अगर आप बनना चाहते हैं तो पहले इस ज़िम्मेदारी को समझे कि मैं इस लायक हूँ, बन पाऊँगा या नहीं। अपनी दुनियावी सोचों को, ख़यालों को दूर करना है, तर्क करना है, अपने दिल का खतना करना है, फिर इस काम में आए। और अगर आप इन चीज़ों को ख़त्म नहीं करेंगे, अपनी ख्वाहिशात को नहीं मिटा पाएंगे, तो इससे बेहतर है कि आप खुदा के ये पास्टर ना बने। और अगर आप इस ज़िम्मेदारी को निभा सकेंगे तो मोस्ट वेलकम आप बन सकते हैं। अब देखिए कि जब एक खुदा का खादिम ट्रेनिंग लेके पास्टर बन जाता है तो क्या है कि इलाके के जो भी आसपास और पास्टर होते हैं उनको इकट्ठा किया जाता है, एक इबादत रखी जाती है पास्टर को ओपनिंग के लिए। अब देखिए कि उस पास्टर पर सभी जो खुदा के आदमी हाथ रख के उसको मखसूस कर देते हैं। जब वो खुदा का खादिम मखसूस हो जाता है तो वो उसे पूरी तरह से अपने आप को पाक करना होता है और उसे उसी दिन से सोच लेना चाहिए कि मैंने अब दुनिया से खट गया हूँ, दुनिया के ख्वाहिशात को ख़त्म कर देना है और अपने दिल का खतना करके फिर क्या है, हमें इस काम में आ गए हैं तो हमें सिर्फ रूहानियत को हासिल करना है। हमें दुआ करते रहना चाहिए, हमें रोज़े रखने चाहिए, अपनी कलीसिया के लिए बेहतरी के लिए अच्छा सोचना है। और तब जब ऐसा एक खुदा का खादिम बनेगा तो देखिएगा कलीसिया में कैसी बढ़ोतरी आएगी और कलीसिया कैसे बाबरकत होगी। और आपने ऐसी भी जगह देखी होगी कि बहुत सी ऐसी कलीसिया जहाँ पे तरक्की नहीं हो रही होती और वहाँ पर लोग भी हालात ख़राब है, बीमार हैं, परेशानी है। और अगर चर्च में भी आए तो जहाँ पर 100 लोगों की तादाद होगी वहाँ पे क्या है 60-70 लोग होंगे। अब ये क्या है, अभी देखिए कि सारा का सारा जो क्रेडिट है खुदा के खादिम पर जाता है। अगर खुदा का खादिम अच्छा होगा, एक मेहनती होगा, खुदा के पाक रूह से भरा होगा तो कलीसिया भी क्या है, क्योंकि एक तरक्की पाएगी, एक कलीसिया भी तरक्की सेहत याब होगी। और अगर एक खुदा का खादिम सुस्त होगा तो कलीसिया भी क्या है, गिर जाएगी। जैसे कलाम में लिखा है ना कि जैसे कि कलाम में लिखा है कि एक मतलब अगर एक इमारत, अगर एक स्तून मजबूत होगा तो कलीसिया भी क्या होगी, मजबूत होगी। और अगर एक स्तून जो होती है वो सुस्त पड़ जाएगा तो इमारत गिर सकती है। अब ये सारा क्रेडिट हमारे खुदा के खादिम पर जाता है। अगर खुदा का खादिम ज़िम्मेदारी से इसकी ड्यूटी को निभा रहा है, अपनी कलीसिया की दुआएं करता है, रोज़े रखता है, उसकी बहाली के लिए सोचता है, तो फिर क्या होगा कि वो क्या है कि वो कलीसिया भी तरक्की करेगी और खुदा की नज़र में भी वो क्या खुदा का खादिम जो होगा मकबूल ठहरा जाएगा। ऐसे ही होगा ना। अब देखें कि कलाम मुक़द्दस में देखें कि कलाम मुक़द्दस में भी जैसे ये खुदा ने जैसे 12 शागिर्दों को चुना और दूसरा है कि उनसे कहा कि जाओ मेरे नाम की मनादी करो। जैसे हम देखें पतरस से हम कलाम किया, पतरस के खुदा की रूह से भरा हुआ था
اور اس کے ہاتھ میں بھی شفا تھی، معجزے جیسی برکت تھی، اس نے اپنی دنیاوی خواہشوں کو ختم کر دیا تھا۔ اسی طرح پالوس رسول کی زندگی کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول کیسے خدا سے، جب خدا کی سچائی، کلام سے کی سچائی سے واقف نہیں تھا، وہ کیسے اپنی زندگی گزارتا تھا۔ وہ ایک عیشانہ زندگی تھی اور پوری طرح سے جسمانی سوچ و خیالوں سے بھرا ہوا تھا۔ اور دیکھیں کہ جب اس نے یسوع مسیح کو اس کا دیکھ لیا، قبول کر لیا، اور پھر کیا ہوا کہ اس نے پوری طرح سے اپنے دل کا ختنہ کر کے اور اپنے آپ کو آگے بڑھاتا گیا اور خدا کے کلام کے طرف زندگی گزارتا گیا، اور دیکھیں کہ وہ روح القدس سے بھرا ہوا تھا۔ پالوس رسول کی زندگی میں بہت سی مشکلات آئی، مصیبتیں آئی، لیکن ان مصیبتوں کا سامنا اس نے کیا، اور اس نے یہ نہیں کہا کہ باپ میں تیرے کلام کی منادی کرتا، تو نے مجھے ایسی حالت میں کیوں ڈال دیا ہے۔ اور دیکھیں کہ وہ ایسی حالت میں بھی کیا کرتا تھا، خدا کی حمد و تعریف کرتا تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ پالوس رسول نے جو خدا کا خادم تھا، تو اس نے اب ان شاگردوں سے بھی زیادہ جو تھی وہ دکھ اٹھائے تھے، اور خدا کی نظر میں بہت مخصوص اور مبارک تھا، خدا اس سے ہم کلام تھا۔ ہم دیکھتے ہیں موسیٰ کی زندگی کے بارے میں بھی، موسیٰ بھی کیسے ایک پاک دل رکھتا تھا، اور خدا یاد رکھے کہ جو پاک دل رکھتے ہیں خدا اس کے ساتھ ہم کلام ہوتا ہے، اور اس کی ہی دل کی ہیکل میں سکونت گاہ ہوتا ہے جو پاک دل رکھتے ہیں، چاہے وہ خدا کا خادم ہو، چاہے وہ عام آدمی ہو۔ اگر وہ دعا گو ہوگا اور اگر خدا اس کا ایمان اعمال کے ساتھ متفق ہوگا، تو پھر کیا ہے، خدا اس کے ساتھ ہم کلام ہوگا، اس کے ساتھ رویا میں ظاہر ہوگا۔ ہم دیکھتے ہیں یونا کے ساتھ بھی رویا میں ظاہر ہوا۔ بہت سے خدا کے آدمین ہیں جو بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ خدا کی روح میں کام کرتی ہوئی نظر آتی تھی، جتنے بھی لوگ تھے۔ اور آج دیکھا جائے تو بہت سے لوگ اس لائن میں تو آ رہے ہیں، لیکن کیا ہے، ابھی کمزور ایمان بھی ہوتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ ایک خدا کا خادم، چاہے یہ نہ دیکھیں کہ وہ کیتھولک ہے، وہ پریسبیٹیرینز ہے، وہ پینتی کاسٹ مشن ہے، ڈیفرنٹ قسم کی مشنز ہوتی ہیں۔ اب دیکھیں کہ اگر خدا کا خادم اگر وہ مخصوص ہو گیا، جیسا مرضی اس کا مشن ہو، لیکن اس خدا کے خادم میں ایک معجزے جیسی برکت ہونی چاہیے۔ اگر اس کے ہاتھ میں معجزہ نہیں تو وہ کس قسم کا پاسٹر ہوگا؟ اب دیکھیں کہ کلام میں نے جیسے بتایا نا کہ جتنے بھی خدا کے خادم تھے ان کے ہاتھ میں معجزہ تھا، اور اسی لیے دیکھیں کہ خدا کے روح ان میں ہی کام کرتے جو پاک دل رکھتے ہوں گے۔ اگر جس خدا کے خادم میں معجزے جیسی برکت نہیں ہے، آپ اس کا خود کا ایمان کمزور ہوگا، تو میں یہی ریکویسٹ کروں گی جتنے بھی خدا کے آدمی بن رہے ہیں، آپ نہیں جانتے کہ آپ بہت سے ایسے جسمانی خواہشوں میں ہوتے ہیں، حالات میں ہوتے ہیں، اور کیا ہے کہ پھر وہ خدا کی نظر میں گر جائے گا اور خدا کی نظر میں مخصوص نہیں ٹھہرایا جائے گا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا میں دیکھیں کہ کتنی بیداری ہے، پاسٹر کون اللہ جو دعا میں رہتا ہے، روزے میں رہتا ہے، اور دیکھیں کہ اس کے کلام میں کتنی بیداری ہے، جیسے وہ ہاتھ رکھتا ہے تو شفائیں ملتی ہے، اور خدا کی روح میں کام کرتی ہوئی نظر بھی آتی ہے۔ اب دیکھیں کہ وہاں پر کتنی گیدرنگ ہوتی ہے، اور ایک اور پاسٹر شمس نام ہے آئی تھنک، تو وہ بھی جیسی دعا کرتے ہیں اس کے بھی ہاتھ میں رویا جیسی برکت ہے، وہ بھی بتا دیتے ہیں کہ یہاں پہ یہ بہن اس کو یہ مسئلہ ہے، ابھی سے شفا مل جائے گی۔ پاسٹر بجندر سنگھ کو دیکھ لیں، یہ ایسے نہیں پاسٹر بن گئے، دیکھیں کہ انہوں نے محنت کی ہے، اب محنت کا نتیجہ ان کو مل رہا ہے۔ اگر جتنے بھی خدا کے آدمین ہیں جو سست ہے، جن کے ہاتھ میں معجزے جیسی برکت نہیں ہے، ان کو اپنے گریبان پہ دیکھنا چاہیے کہ میرے ہاتھ میں معجزے جیسی کیوں نہیں برکت؟ کیا پتہ اب کلام کی اسٹڈی نہ کرتے ہوں، کیا پتہ اب کلام کی سچائیوں سے واقف نہ ہو، کیا پتہ اب دعا میں سست ہو، کیا پتہ اب روزے میں سست ہو۔ خدا یہ چیزیں چاہتا ہے، اگر ہم پوری طرح سے ان چیزوں کو مانیں گے تو دیکھے گا کہ خدا جن چیزوں کی ہماری خواہش ہوگی خدا خود بخود ہمیں دیتا جائے گا۔ اب دیکھیں کہ پاسٹر پورن اللہ کو خدا نے کتنی رسپیکٹ دی ہے، وہ دعائیں کرتے ہیں نا، تو دیکھیں جو بھی اس کی خواہش ہے خدا نے اس کو کتنا سرفراز کیا ہوا ہے، پاسٹر بجندو کو کتنا سرفراز کیا ہوا ہے، پاسٹر فضل کو کتنا سرفراز کیا ہے۔ دیکھیں کہ وہ دعا کرتے ہیں، میں پاسٹر فضل کو بھی نہیں بولوں گی، ان کی جو بھی ان کی سیکریفائز ہے، لیکن لوگ اس چیز کو نہ سمجھے، لیکن جو ان میں خلیمی عارضی پائی جاتی ہے وہ بہت کم ہے۔ ایسے نہیں خدا نے ان کو شہرت دی اور عزت دی، اور انہی کو دیتا ہے جو اپنے کام میں جنہوں نے خدا کے ساتھ دل لگایا تھا، خدا کے ساتھ دل لگایا تھا، ٹائم سے پیار کرتا ہے، خدا ان کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کلام میں جیسے لکھا ہے کہ تم میں سے بہت سے استاد نہ بنو، جانتے ہو ہم جو استاد ہیں زیادہ سزا پائیں گے۔ اس لیے میں یہی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جتنے بھی خدا کے آدمی بن رہے ہیں اس پر غور کیے گا، جو میں نے ابھی بات کہی ہے کہ خدا کے خادم کے ہاتھ میں شفا جیسی بلیسنگ ہونی چاہیے۔ اگر اس میں شفا جیسی بلیسنگ نہیں ہے تو کوئی فائدہ نہیں۔ اس لیے اگر آپ اس فیلڈ میں آ رہے ہیں تو زیادہ سے زیادہ دعا کیا کریں۔ جب آپ مخصوص ہو جاتے ہیں تو آپ کو پوری طرح سے اپنے دل کا ختنہ کرنا ہے تاکہ خدا کی نظر میں مقبول ٹھہرے جائیں، اور امید ہے کہ اس میسیج سے آپ لوگوں نے برکت پائی ہوگی۔ تو میری اس کلام کے وسیلے سے خدا آپ کو برکت دے، بلیس کرے، اور اپنے دل کا ختنہ کرنے کی توفیق و فضل دے تاکہ آپ پوری طرح سے ایمانداری سے خدا کے کلام کے مطابق استعمال کر سکیں۔ آمین۔